Bismillahirrahmanirrahim. My name is Amara and I am lecturer of commerce in Concordia College, Sialkot. Today our topic of the book Principles of Commerce, Usul Tijarat is registration of firm. शराकत की रजिस्ट्रेशन हमारा टॉपिक है जो कि हमने पढ़ना है. ठीक है, हमने जब से ये पार्टनरशिप शुरू की है, शराकत शुरू की है, हमने इसमें ये देखा है कि हमारा जो कारोबार है, शराकती कारोबार है, ये रजिस्टर करवाना चाहें हम तो करवा भी सकते हैं, और अगर हम ना करवाना चाहें तो इसमें किसी किस्म की कोई कंपल्शन जो है वो नहीं है. और इसमें आप अगर इसको अपने शराकती कारोबार को रजिस्टर करवा लेते हैं तो इससे आपको एक कानूनी तहफ़्फ़ुज़ जो है वो हासिल हो जाता है, आपको एक लीगल स्टैंडिंग जो है वो मिल जाती है. और अगर आप इसकी रजिस्ट्रेशन नहीं करवाते तो फिर आपको किसी किस्म का कानूनी जो मराहत होती हैं वो आपको हासिल नहीं होती. ठीक है, तो इसमें हम अगर इसकी रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं जो हमारा शराकती कारोबार है तो उससे क्या मुराद है उससे हम देख लेते हैं. जैसे कि डेफिनेशन में हमारे पास गिवन है कि फ़र्म के रजिस्ट्रार के पास फ़र्म के नाम को दर्ज करवाने के अमल को शराकत की रजिस्ट्रेशन कहते हैं. यानी रजिस्ट्रेशन से मुराद ये है कि हम अपने फ़र्म जो हमारी शराकती कारोबार है, जो हमारी फ़र्म है, उसको उसके नाम को हम रजिस्ट्रार के पास जाके रजिस्टर करवा लें तो इस अमल को हम कहते हैं रजिस्ट्रेशन. और आम तौर पे हम इसको जो कानून शराकत है वो कानून शराकत 1932 का जो है वो एक्ट है जिसके तहत हम इसको इसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो करवाते हैं. तो हम इसकी रजिस्ट्रेशन के मराहिल देख लेते हैं कि कौन कौन से मराहिल हैं जिनको हमें देखना पड़ता है जब हमने इसकी रजिस्ट्रेशन करवानी होती है. तो उसमें आप देखें कि सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, क्योंकि एक पूरा का पूरा प्रोसेस होता है ना जो हमने फॉलो करना होता है. तो उसमें सबसे पहले दरखास्त बराए रजिस्ट्रेशन, यानी सबसे पहले आपने एक एप्लीकेशन देनी होती है जिसमें आपने ये इस चीज़ को जो है बताना होता है कि आप अपने कारोबार को जो है वो रजिस्टर करवाना चाहते हैं. उसके बाद एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको दे दिया जाता है जिसको आपने फ़िल करना होता है. और उसमें आपने क्या चीज़ें मेंशन करनी होती हैं. इस फॉर्म के अंदर आपने अपने कारोबार का नाम लिखना होता है, हेड ऑफ़िस का बताना होता है, आपने अपने सब ऑफिस के नाम लिखने होते हैं, पार्टनर्स के नाम लिखने होते हैं, उनके एड्रेसेस लिखने होते हैं, कारोबार की जो स्टार्टिंग डेट है वो लिखनी होती है, कारोबार की नेचर और उसके टाइम पीरियड के बारे में बताना होता है. इसके बाद आपने शराकती मुआहदे का जिक्र करना होता है जो आपकी पार्टनरशिप डीड होती है. तमाम पार्टनर्स के दरमियान जो कि मुआहदा तय पाता है उस मुआहदे के बारे में बताना होता है. चलान फॉर्म जो है उसको आपने साथ अटैच करना होता है. उसके बाद फिर जो है आपकी एक जब ये फॉर्म ये सारी की सारी प्रेपरेशन आप रजिस्ट्रार को देते हैं तो वो इसकी जांच पड़ताल करता है, और जब वो मुतमईन हो जाता है आपके इस तमाम प्रोवाइड की गई इंफॉर्मेशन से तो फिर वो आपको एक सर्टिफिकेट जारी कर देता है जिसको हम कहते हैं रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट. तो ये तो था प्रोसेस रजिस्ट्रेशन का. इसके बाद हम देखते हैं कि किसी भी फर्म के लिए, किसी भी शराकती कारोबार के लिए अपने कारोबार को, अपने बिज़नेस को रजिस्टर करवाने के क्या फ़वाइद हैं और क्या एक फ़र्म को इसके फ़ायदे हासिल होते हैं. और हमेशा देखें कि रजिस्ट्रेशन के फ़वाइद सिर्फ फर्म के लिए ही नहीं है बल्कि आपके पार्टनर्स के लिए भी है, और कुछ मिसलेनियस एडवांटेजेस भी हैं इसके जिनको हम बारी बारी स्टडी करेंगे. सबसे पहले देखें हम इसके रजिस्ट्रेशन के फ़वाइद जो फर्म के लिए हैं, जो कि आपके कारोबार के लिए हैं, वो पढ़ते हैं. तो उसमें आप देखिए कि पहला है कानूनी तहफ़्फ़ुज़. कि सबसे पहले क्या होता है कि जो जब आप अपनी फ़र्म को रजिस्टर करवा लेती हैं तो उसमें फिर सबसे पहला जो आपको एक बेनिफिट हासिल होता है वो ये होता है कि आपको एक लीगल स्टैंडिंग मिल जाती है, आपको कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो जाता है. ठीक है ना. और इसी तरह से सेकंड पॉइंट पे देखिए कि अगर आपका किसी किस्म का कोई आपके साथ फ्रॉड करता है, किसी किस्म का आपको धोखाधड़ी का मामला आपके साथ पेश आता है तो आपके पास कानूनी चाराजोई का हक भी होता है अगर आपकी फ़र्म रजिस्टर हो तो. ठीक है. इसी तरह से फिर आप अपना ट्रेडमार्क यूज़ कर सकते हैं क्योंकि आपकी फ़र्म रजिस्टर होती है तो फिर ट्रेडमार्क भी आप अपना इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें भी किसी किस्म का कोई नहीं है, आप अपना कोई भी लोगो रख सकते हैं. ठीक है. उसके बाद देखिए किसी भी फ़र्म के जो हिस्सेदार हैं उनके लिए क्या फ़वाइद हैं. उसमें सबसे पहला फ़ायदा आप देखें कि शराकती अमूर से इन्हिराफ़ के कोई भी जो आपका क्योंकि आपने जो मुआहदा किया होता है तमाम हिस्सेदारों के दरमियान, तमाम पार्टनर्स के दरमियान जो एग्रीमेंट हुआ होता है उसमें आपने हर एक का मेंशन किया होता है कि किस पार्टनर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी. तो कोई हिस्सेदार भी जो है, कोई पार्टनर भी जो है फिर अपनी ज़िम्मेदारी से, अपनी लायबिलिटी से या अपनी ड्यूटी से जो है वो इनकार नहीं कर सकता. उसको वो जो है उसने वो काम जो भी उसके सुपुर्द किया जाता है उसने उसको
کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے دیکھیں کہ حقوق کا تحفظ، کہ آپ کی فارم کیونکہ رجسٹر ہوتی ہے تو کوئی بھی آپ کی حق تلفی نہیں کر سکتا. نہ ہی نقصان کی صورت میں یہ ہوگا کہ آپ کے اوپر نقصان کا بہت زیادہ ڈال دیا جائے، اور نہ ہی یہ ہوگا کہ منافع میں آپ کو کم جو ہے وہ تقسیم آپ کے ساتھ کی جائے. تو کسی بھی قسم کا جو دھوکہ ہے یا حق تلفی ہے یا فراڈ ہے وہ آپ کے ساتھ نہیں ہو سکتا اگر آپ کی فرم رجسٹر ہے. اسی طرح سے دیکھیے کہ 6 پوائنٹ میں وہ بتا رہا ہے کہ جھگڑوں کا تصفیہ، کہ جو بھی اگر کسی قسم کے کوئی جھگڑے ہو جاتے ہیں پارٹنرز کے درمیان، کسی قسم کی کوئی بحث ہو جاتی ہے، تو پھر اس بحث کے لیے بھی کیونکہ آپ کی فرم رجسٹر ہوتی ہے تو پھر آپ کے پاس ایک آربیٹریٹر بھی ہوتا ہے، ایک ثالث ہوتا ہے جو کہ آپ کے معاملات کو سلجھا دیتا ہے. اسی طرح سے 7 پوائنٹ میں دیکھیں جائیداد کی حفاظت بھی آپ کی اگر فرم رجسٹر ہے تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. اس میں یہ نہیں ہوگا کہ کوئی آپ سے سنیچ کر لے، کیونکہ آپ کی اگر آپ کی فرم رجسٹر ہے تو پھر آپ کی پراپرٹی بھی رجسٹر ہوتی ہے، تو اس میں پھر کسی قسم کی سنیچنگ نہیں. جی. تو قرض خواہوں کو بھی جو ہے وہ تحفظ حاصل ہوتا ہے، کیونکہ ان کو اس بات کا علم ہوتا ہے کہ یہ فرم رجسٹر ہے تو ہمارے ساتھ کسی قسم کا فراڈ یا کسی قسم کے دھوکہ دہی کا معاملہ جو ہے وہ نہیں کیا جائے گا. اس کے بعد دیکھیں متفرق فوائد میں دیکھیں قرضے کی سہولت موجود ہے کہ ایزیلی آپ اپنا لون وغیرہ قرضہ وغیرہ حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کا جو کریڈٹ وردینس ہے فرم کو رجسٹر کروانے سے وہ بڑھ جاتی ہے. اس طرح سے عوام کا اعتماد بھی بڑھ جاتا ہے، اور آپ کے کاروبار کی گڈ ول بھی کریٹ ہوتی ہے، اور ٹیکسز میں بھی آپ کو کافی حد تک رعایت جو ہے وہ مل جاتی ہے، ریبیٹ مل جاتی ہے. اچھا جی. اب نیکسٹ ہمارا ٹاپک جو کہ پیپر پوائنٹ آف ویو سے بھی امپورٹنٹ ہے وہ ہے شراکت کا خاتمہ، ڈیسولوشن آف پارٹنرشپ. شراکت کا خاتمہ یا ڈیسولوشن آف پارٹنرشپ سے مراد ہے کہ آپ اپنا کاروبار ختم کر دیتے ہیں. اچھا، اس میں اب 2 کانسیپٹ ہیں جو یہاں پہ آپ کو سمجھنا ضروری ہیں، اور وہ 2 کانسیپٹ کیا ہیں؟ ایک ہے شراکت کا خاتمہ اور دوسرا ہے فرم کا خاتمہ. ٹھیک ہے. اگر آپ اس کو دیکھیں تو شراکت کا خاتمہ اور فرم کا خاتمہ 2 ڈفرینٹ چیزیں ہیں. شراکت کا خاتمہ جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی ایک یا ایک سے زائد پارٹنر جو ہیں آپ کے کاروبار کو چھوڑ دیں اور باقی پارٹنرز آپ کا کاروبار چلاتے رہیں، تو اس کا مطلب ہوگا کہ صرف شراکت ختم ہوئی ہے. ٹھیک ہے نا. یعنی دیکھیں اگر آپ 10 پارٹنرز ہیں، 12 15 جتنے بھی پارٹنرز ہیں آپ پہ کاروبار کر رہے ہیں، 2-3 پارٹنرز چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ کاروبار ختم ہو جائے گا یا کاروبار بند ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو اس کو ہم بولیں گے ڈیسولوشن آف پارٹنرشپ، شراکت کا خاتمہ. یعنی 2-3 یا جتنے بھی پارٹنرز تھے انہوں نے کچھ پارٹنرز نے جو ہے فرم سے علیحدگی اختیار کر لی ہے، تو اس کو ہم بولیں گے شراکت کا خاتمہ. لیکن فرم کا خاتمہ کیا چیز ہوتی ہے؟ فرم کا خاتمہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کا اینڈ آف بزنس ہو جاتا ہے، یعنی آپ کا کاروبار ختم ہو جاتا ہے، تو اس کو پھر ہم بولتے ہیں فرم کا خاتمہ. اچھا، اب شراکت یا فرم کے خاتمے کا بھی ایک پورا کا پورا پروسیجر ہے جو آپ کو فالو کرنا پڑتا ہے. اس میں ڈفرینٹ چیزیں ہیں، وہ ہم جو ہے باری باری دیکھ لیتے ہیں کہ کن چیزوں کو انہوں نے ہمیں بتایا ہے. سب سے پہلے دیکھیں شراکت کا خاتمہ انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ عدالتی حکم کے بغیر. ٹھیک ہے نا. اب عدالتی حکم کے بغیر 2 طریقوں سے خاتمہ کیا جا سکتا ہے شراکت، بلکہ آپ کے پاس یہاں پہ عدالتی حکم کے بغیر اگر آپ اس فلو شیٹ میں دیکھیں تو 4 طریقہ کار انہوں نے بتائے ہیں: بذریعہ معاہدہ، بذریعہ نوٹس معاہدہ، شراکت کی خلاف ورزی اور کسی خاص واقعے کے رونما ہونے سے. تو اس کو ہم باری باری دیکھ لیتے ہیں. شراکت کا خاتمہ بذریعہ معاہدہ، یعنی جو بھی آپ کے کانٹریکٹ میں ڈیٹ مینشن ہے، جب آپ کا وہ ٹائم پیریڈ آ جاتا ہے، آپ اس پیریڈ پہ آپ اپنا پیریڈ مکمل کر لیتے ہیں، جو پیریڈ آپ نے معاہدے میں جس کا ذکر کیا ہوتا ہے کہ ہم 2 سال کے لیے شراکت کریں گے، 3 سال کے لیے کریں گے، 4 سال کے لیے کریں گے، تو جب وہ پیریڈ مکمل ہو جاتا ہے اور وہ ڈیٹ جو آپ نے ایگریمنٹ میں لکھی ہے وہ آ جاتی ہے، تو آٹومیٹیکلی آپ کا بزنس ڈیزالو ہو جاتا ہے. اسی طرح سے دیکھیں شراکت کا خاتمہ بذریعہ نوٹس، کہ آپ اگر اپنا کاروبار ختم کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ہر پارٹنر کو جو ہے ایک نوٹس ایشو کرنا پڑے گا، جس میں آپ کو اس چیز کو بتانا پڑے گا کہ ناؤ یو آر گوئنگ ٹو ڈیزالو دا پارٹنرشپ بزنس. اچھا جی. اسی طرح سے پھر دیکھیں کہ شراکتی معاہدے کی خلاف ورزی ہے کہ اگر کوئی آپ کا جو پارٹنرشپ ڈیڈ ہے اس کو توڑتا ہے، اس کو نہیں مانتا یا اس کو ڈس اوبے کرتا ہے، تو پھر بھی آپ کی شراکت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اسی طرح سے پھر دیکھیں کہ شراکت کا خاتمہ ہے کوئی خاص واقعہ رونما ہونے سے. اب وہ خاص واقعہ کیا ہو سکتا ہے؟ حصے دار کا دیوالیہ ہونا ہے، غیر قانونی کاروبار ہے، حصے دار کی موت ہے، کام جو آپ نے اسٹارٹ کیا تھا وہ مکمل ہو چکا ہے، مقررہ مدت جو ہے وہ گزر چکی ہے، حصہ دار جو ہے ریٹائرڈ ہو چکا ہے، یا دشمن ملک سے آپ کاروبار کر رہے ہیں. تو یہ ساری کی ساری وجوہات جو ہیں، یہ سارے کے سارے ایسے واقعات ہیں کہ جس سے آٹومیٹکلی پھر آپ کی شراکت جو ہے وہ اپنے اختتام تک پہنچ جاتی ہے. اسی طرح سے دیکھیں جب ہم بذریعہ عدالت اپنی شراکت کو ختم کرتے ہیں تو اس میں پھر کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ اس میں دیکھیں کہ حصہ دار کا ذہنی توازن کھو دینا، حق تلفی، فرائض سے غفلت،
بد اخلاقی، حقوق کی ناجائز منتقلی، اختیارات کا ناجائز استعمال. تو یہ سارے پوائنٹس جو یہاں پہ مینشن ہیں ان کو جب آپ کرتے ہو تو فالو کرتے ہو تو آٹومیٹیکلی پھر آپ کی جو پارٹنرشپ ہے وہ اکارڈنگ ٹو دا لاز آف کورٹ وہ آٹومیٹیکلی ختم ہو جاتی ہے. تو اسی طرح سے پھر اس کے بعد جو آپ کے اثاثے ہیں، جو ایسٹس ہیں، وہ اکارڈنگ ٹو دا پارٹنرشپ ڈیڈ آپ کے تمام پارٹنرس کے درمیان جو ہے وہ ڈیوائڈ کر دیے جاتے ہیں. تو یہ جو تھا ہمارا پارٹنرشپ کا چیپٹر. نیکسٹ چیپٹر وی ول اسٹارٹ ان آور نیکسٹ ویڈیو. تھینک یو فار ٹوڈے. اللہ حافظ. ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ کریں. ایسے ہی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے.